थोड़ा सा प्रोटोकॉल आदमी दिखाना चाहिए जी। जरा नम हो तो ये मट्टी बड़ी जरखेज है साकी। तो इधर ये फार्चूनर मर्सिडीज और बहुत बड़ी भाई क्या नाम है आपका? अस्सलाम वालेकुम दोस्तों जी, क्या हाल चाल है? उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। मैं हूँ आपका मेज़बान मोहम्मद अजहर और आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल शरारती अजूर। जरा नम हो तो ये मट्टी बड़ी जरखेज है साकी। इस शेर पे आपको हंसी तो आ रही होगी, लेकिन ये हर वीडियो में मैं कहता रहता हूँ। तो आज ये राशिद भाई से हमारी मुलाकात है, तो इनसे जानते हैं कि ये कैसे ज़िंदगी बसर कर रहे हैं। अपने इलाके में तो इनका साइकिल भी ऐसे मांग में नहीं देते थे, तो इधर ये फार्चूनर मर्सिडीज़ और बहुत बड़ी बड़ी गाड़ियाँ चला रहे हैं। तो इनसे जानते हैं कि यहाँ की ज़िंदगी और ज़िंदगी में क्या फ़र्क है। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम जी सलाम। भाई, क्या नाम है आपका? मेरा नाम है, आपने बताया तो है, मेरा नाम मोहम्मद राशिद है। अरे आपने ऊंचा बोलना है, ये ना हो कि सबकी तरह आप भी आहिस्ता आहिस्ता बोलें। नहीं नहीं, मैंने ऊंचा बोलना है बिल्कुल। अच्छा, ये सबसे पहले ये बताएं कि आपको प्रोटोकॉल दिखाने का बहुत ज़्यादा शौक है। इसमें क्या ऐसी क्या चीज़ है जो प्रोटोकॉल दिखाते हैं? बस दुनिया यार ये नहीं कहती, पहले मैं सादगी में रहता था। अब मैं ना थोड़ा सा प्रोटोकॉल आदमी दिखाना चाहिए, ये तो ना हो कि बंदा प्रोटोकॉल ना दिखाए। दुनिया सादगी में रहता हूँ तो दुनिया कहती है कि यार ये कौन सा आदमी है, ये तो बस नीचे आदमी है। अच्छा, अल्हम्दुलिल्लाह, शुक्र है मालिक का, मेरा बहुत करम है, सोने रब का बहुत एहसान है। अच्छा, अब मैं अपने आप को पर्सनैलिटी बनाता हूँ, अपनी इज्जत बनाता हूँ और अच्छा। लोगों को दिखाता हूँ कि वाकई मैं ऐसे रहता हूँ। अच्छा, मतलब ये लोगों को दिखाने के लिए आप प्रोटोकॉल दिखाते हैं। प्रोटोकॉल बिल्कुल। अक्सर मैंने देखा कि आप सादगी वीडियो में रहो ना, कोई पूछता भी नहीं। हकीकत बात। अक्सर मैंने देखा है कि आप वीडियोस में मर्सिडीज, फार्चूनर और बहुत बड़ी बड़ी महंगी गाड़ियां चला रहे होते हैं। आपने मुझे बताया कि आप गांव में जो मेरी कोई इज्जत नहीं करता, मैं किसी साइकिल मांग लूँ वो भी नहीं देते कि कहीं आप ठोक ना दें। सही बात तो ये इधर कौन ऐसा बंदा है जो आपको इतनी बड़ी बड़ी महंगी गाड़ियां दे देता है? बस इधर शोरूम में काम करता हूँ, वो मालिक बहुत अच्छा आदमी है, वो दे देता है। वो कहता है भाई ये करो वो करो, गाड़ियों को कोई टेंशन नहीं होती। उधर गांव में ना एक मरतबा ना मेरे पे दोस्त था, हाँ बिल्कुल, यही बात मैं पूछने वाला था कि वो मेहरान एक गाड़ी थी तो वो लेके आया। तो मेरे दोस्त एक मेरे साथ था और मैं था, और वो हमें दिखाने आया, भाईजान ये गाड़ी ली है ये वो। मैंने उससे चाबी ली, मैं गाड़ी में बैठने लगा। तो और मुझे वो क्या स्टार्ट मैंने जब की ना, कहते ओ भाई गाड़ी से उतर जाओ, ये नहीं, कहीं वो वाला लहजा बताओ ना जो वो कह रहा था कि नहीं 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 ये ठोक देगा, क्या है ये? वही तो मैं बता रहा हूँ। ओ नहीं भाईजान, कहीं ठुक जाएगी तो यार नुकसान हो जाए, अभी तो मैंने गाड़ी लिया। मैं कहा भाईजान मैं ड्राइवर हूँ, नहीं आपको पता मैं गाड़ी बड़ी बड़ी चलाता हूँ, तो मेरान से बात कर रही थी, मैं लैंड क्लोजर चलाता हूँ। तो ऐसी बात है, उसको नहीं पता था ना वो ऐसी गाड़ी शाड़ियाँ चलाते हैं। तो आपको वो आपकी इतनी बड़ी बड़ी महंगी गाड़ियाँ देखता होगा तो देखता है, बिल्कुल देखता है। इसलिए मैंने उसे दिखाने के लिए कुछ अपने आप को लहजा चेंज किया। ये सिर्फ उसी को दिखाने के लिए मेहरान कार वाले को, या कुछ और भी नहीं, है? और भी वैसे बंदा पर्सनैलिटी में रहना तो बंदा बहुत कदर करते हैं। वैसे सादगी में रहो, कोई पूछता भी नहीं। अच्छा, ये हकीकत बात है। अच्छा, कैसा फील होता है जब आप बड़ी गाड़ी में बैठते हैं तो? अल्हम्दुलिल्लाह बहुत अच्छा फील होता है। इंशाल्लाह अल्लाह देगा मुझे भी, इंशाल्लाह कोशिश है। कोशिश में रब से मांगो, जितना कुछ मांगो बिल्कुल वो देता है अल्हम्दुलिल्लाह। अब दिल से मांगो और अच्छी नीयत से मांगो, ये नहीं है कि बुरी नीयत से मांगो मैं ये करूँगा वो। अल्लाह देने पे चाहे ना तो गरीब को भी बादशाह बना लेता है। अच्छा, ये बताएं, अगर आपको मतलब इतने पैसे आपके पास आ गए तो आपकी ड्रीम कार कौन सी वो भी हो जाए, दिल करता है बड़ी कार का। बड़ी मतलब कौन सी बड़ी? तो बहुत ज्यादा है, लैंड फॉर्च्यूनर और क्रूजर। लैंड क्रूजर। अच्छा, हाँ, लैंड क्रूजर के चलाने का बहुत शौक है। अच्छा, हाँ ये तो आप कब तक ले लेंगे? अल्हम्दुलिल्लाह, बस जब रब ने चाहा तो उस टाइम में लिया जाएगा, पहले तो नहीं बंदा ले सकता है ना। अच्छा, आप पैसे कमाने के लिए क्या क्या प्लानिंग कर रहे हैं कि आप कमा के फार्चूनर या कोई बड़ी लैंड क्रूजर लेंगे? कोशिश तो कर रहा हूँ, इंशाल्लाह कोशिश पे कामयाब हूँ, इंशाल्लाह हो जाऊँगा। रब ने चाहो तो बिल्कुल ये कोशिश होनी चाहिए। रब से यही मांगता हूँ, अच्छा सा घर हो, अच्छी गाड़ी हो और ज़िंदगी बसर करो। अच्छा, आप ये बताएं, आप इस शोरूम में काम करते हैं, कभी मालिक ने ऐसा नहीं कहा कि यार आप ठोक दोगे? नहीं नहीं, उसने तो वो कभी नहीं कहा। वो कहता है बस ले जाओ जिधर ले जाओ, ले जाओ जिधर मर्जी ले हाँ, जाओ। ले जाओ। नहीं उसने यार, कभी ये नहीं कहा। वैसे बहुत अच्छे आदमी है, बहुत ही निहायत अच्छे आदमी है। अच्छा, कभी इसने कहा ये नहीं कहा कि यार ऐसे ना करो ऐसे ना करो। वो अपने मन, मेरा जो मन करता है वो मैं करता हूँ। अच्छा, ये बताएं, आप जहाँ पे कितना अरसा हो गया आपको काम करते हैं? कम से कम मुझे कुछ 3-4 साल हो गए हैं। 3-4 साल हो गए। मैं गांव को नहीं बताता ना कि मैं उधर ये काम करता हूँ, हाँ, ऐसे मेरे रहता ख्याल हूँ। में पहले आपके पास मोबाइल भी नहीं था कि आप ये स्टेटस लगा बिल्कुल दें। बिल्कुल बिल्कुल। अच्छा,
اب میں نے موبائل لیا ہوا ہے تو اسٹیٹس وغیرہ لگاتا ہوں, لوگوں کو دکھاتا ہوں کہ ایسے ہونا چاہیے. یہ آپ یہ بتائیں ایک نارمل انسان ہونے کے ناطے آپ کے دل میں کیا کیا خواہش ہے, کہ آپ کے پاس کیا کیا ہونا چاہیے؟ یار ہر آدمی گاڑی بنگلہ یہ چیزیں مانگتا ہے, میرے بھی یہ دل کی خواہش ہے, اللہ انشاءاللہ دے گا انشاءاللہ. اچھا, جب گاڑی بنگلہ لے لو گے, گھر بنا لو گے, تو پھر کیا کرو گے؟ پھر زندگی بسر کریں گے. جب یار شادی تو کرو گے, وہ تو بتاؤ. شادی والی بات تو صحیح کہی آپ نے, اور شادی کی بڑی خواہش ہے, کیا کریں انشاءاللہ شادی. آج کل پیسہ گاڑی بنگلہ دیکھے نا, رشتہ دار پھٹو پھٹ دوڑ جاتے ہے نا, یہ مطلب ابھی نہ ہونا. میرے پاس ابھی کچھ نہیں, ایک بات میں بتا رہا ہوں, اچھا میرے پاس کچھ نہیں ہے تو وہ رشتہ دار بھی نہیں پوچھتے یہ کون ہے, کیا ہے, یہ ہے وہ ہے. جس یہ آج کل کا دور ایسا ہے نا, آج کا اسٹینڈرڈ بھی یہ چل رہا ہے کہ لوگ نا یہ سوچتے ہیں کہ بھائی جان جس کے پاس وہ لڑکا کیا کام کرتا ہے, کیسے رہتا ہے, گھر اس کا کیسے ہے, وہ کیسے زندگی بس ہمارے بیٹے کو وہ کیسے رکھے گا. یہ نہیں سوچتا کہ وہ اچھا آدمی ہے, بھئی وہ ہماری بیٹی کے ساتھ سلوک کیا کرے گا, کیسے رہے گا. وہ صرف گاڑی اور بنگلہ اس کے عیش ویش دیکھتے ہیں. یہ نہیں کہتا بھئی یار اس کے ساتھ سلوک کیسے کرے گا. وہ جتنا بھی امیر ہو وہ یہ نہیں سوچتا بھئی یار وہ امیر ہے تو وہ کیا کرے گا, اس کو کھلائے گا, یہ وہ کرے, عیش کرائے گا. یہ نہیں ہو سکتا کہ وہ بندہ دل کا بھی صاف ہونا چاہیے. امیر ہونے کا یہ نہیں ہے کہ امیر ہو تو اس سے بیٹی دی جائے, غریب ہو تو اس کو نہ دی جائے. ہاں تو بالکل, آج کل تو ٹرینڈ ہے, بندے کہتے ہیں جس کے پاس پیسہ ہوگا اسی کو اپنی بیٹی اس لیے میں نے سوچا کہ پیسہ بناؤ, زندگی بسر کرو, لوگوں کو دکھاؤ کہ ایسا ہوتا ہے. اچھا یار, ہو سکتا ہے اگر آپ لینڈ کروزر لے لیں اور آپ کے پاس پیٹرول کے پیسے نہ ہوں. جب انسان بندہ لینڈ کلوزر لے سکتا ہے تو پیٹرول کے پیسے خدا دیتے ہیں آٹومیٹک, یہ بات نہیں ہے. اچھا, مطلب پھر تو ادھار بھی مل جاتے ہیں نا. پھر تو ان کو پتہ ہے گاڑی ہے, سارا کچھ ہے, وہ دے دے گا, یہ بھی ہو سکتا ہے نا. اچھا یہ بتائیں, اس ٹائم آپ کے پاس کتنے پیسے ہیں؟ الحمدللہ, شکر ہے مالک کا, بہت پیسے کما رہا ہوں, بہت اچھا زندگی گزار رہا اور ہوں. یہ بتائیں, اگر آپ کے پاس مطلب آپ اتنے پیسے ہو جائیں کہ آپ چاہیں کہ میں نوکری چھوڑ دیتا ہوں اور کاروبار کروں, تو آپ کیا کاروبار کریں گے؟ ایک نارمل انسان کے حیثیت سے میں یہ نہیں کہہ رہا کہ آپ بڑا کاروبار کریں گے, آپ سٹارٹ کہاں سے لیں گے؟ میری امید ہے کہ سٹور بنانے کا, جنرل سٹور, جنرل سٹور. اچھا, بڑا سٹور ہو, اور جو خود بخود آئیں چیزیں اٹھائیں اپنی, لے کے نہ چلے, وہ ایسا بڑا سٹور یہ بنانا. بتائیں, آپ یہ جو کام کر رہے ہیں, کبھی یہ شوق نہیں کیا کہ میں اپنا پیسے کما کے اسی جیسا ایک بزنس کھولوں گا؟ وہ بات ٹھیک ہے, پر جو خواہش ہے نا وہ جنرل سٹور. مطلب آپ اپنا ڈریم لے کے آگے چلیں گے کہ میں نے کرنا کیا ہے, یہ آپ فرضی کر رہے ہیں ایسے؟ ہاں فرضی کر رہا ہوں. اچھا, اگر ہو سکتا ہے کہ آپ کو خدا نہ خاصا یہی کام کرنا پڑ جائے بزنس میں بھی, تو پھر آپ کیا کریں؟ انشاءاللہ کریں گے, کیوں نہیں, یہ بھی کوئی اچھا, اچھی بات ہے. اس ٹائم آپ یہاں سے کتنا کما لیتے ہیں؟ کم از کم یار پاکستانی کی تنخواہ تو یہی ہوتی ہے کہ 40-45 ہزار, اس سے زیادہ 40-45 بڑی ہے نارمل انسان کے لیے. نارمل انسان کے لیے بہت ہے, شکر ہے مالک کا, بہت کرم احسان. اچھا کھاتے ہیں, اچھا پیتے ہیں, انشاءاللہ کوشش کریں گے کہ آگے بڑھنے کی, ابھی انشاءاللہ کوشش ہے کریں گے. ہاں یہ بتائیں, یہ وہ لوگ ہیں جو آپ کا انٹرویو سن رہے ہوں گے, آپ کے رشتہ دار بھی ہوں گے, تو آپ 40-50 ہزار کماتے ہیں, یہ بہت بڑی رقم ہے ایک مہینے میں. کم از کم یہ زیادہ تر نارمل انسان اتنا نہیں کماتے, 25 یا 30 سے اوپر نہیں جاتے. بالکل. تو ہو سکتا ہے اس ویڈیو کے بعد آپ کا رشتہ ہو جائے. نہیں یار, ہو جائے تو اچھی بات ہے, نہ ہوئے تو کوئی فکر نہیں. اب الحمدللہ میں کماتا ہوں, یہ رب نے مجھے ہاتھ دیے ہیں, سمجھ رہے ہو؟ کسی سے محتاج نہیں ہوں, کسی کا مانگنے سے یار یہ مجھے دے, یہ فلانا دے گا, پر اپنے پیروں پہ کھڑا ہونا چاہیے. یہ اب سوچا ہے میں نے, اپنے پیروں پہ کھڑا ہوئے گا تو زندگی بسر کرے گا. لوگوں پہ اکثر لوگ ہوتے ہیں یار فلانا مجھے دے گا, فلانا دے گا, زندگی گزارے گا, ایسے نہیں ہوتا. کوئی کسی کا نہیں ہوتا. آج کل جار نہیں رہا, وہ یار بھی آج کل وہ دیکھتے ہیں یار مار ہو گیا. یار مار ہو گیا, بالکل ایسے. اچھا یہ بتائیں, آپ کو کتنا دکھ کتنا درد ہے؟ بہت دکھ ہے, درد بھی. اچھا, اسی دکھ درد ایک گانا سنائیں. گانا بھائی جان مجھے نہیں آتا, مجھے پتا آپ گنگنا رہے ہو, تو میں نے کافی بار آپ کو دیکھا ہے. نہیں گنگنا رہا, مجھے نہیں آتا گانا, اور شعر سنا دیتا ہوں. چلو شعر سنائیں. تپش سورج کی ہوتی ہے, تپش سورج کی ہوتی ہے, جلنا زمین کو پڑتا ہے, واہ واہ. قصور آنکھوں کا ہوتا ہے, رونا دل کو پڑتا ہے. یہ آ جاتا ہے. یہ بتائیں, کچھ کہنا چاہیں گے کسی کو؟ نہیں, کچھ نہیں کہنا کوئی چاہتے. پیغام دینا چاہیں؟ نہیں, کسی کو پیغام نہیں, بس خوش رہے, آباد رہے اپنی زندگی میں, اپنا کھاؤ پیو, عیش کرو, اور اپنے پیروں پہ کھڑو. کوئی کسی کا نہیں ہے. وقت وہی ہے, دور وہی ہے, سارا کچھ وہی ہے. بندے چینج ہو جائے, اپنے آپ کو سدھارو, نہ کسی سے لو نہ کسی کو دو, بس یہی زندگی گزارو.
کسی سے مانگنے سے بہتر ہے کہ اپنے پیروں پہ کھڑا ہو, اپنے آپ پہ تعلیم یا جو بھی آپ نے کردار اپنے بھی ہے جو اس پہ زندہ رہو. جی بہت شکریہ راشد بھائی. جی ناظرین, تو آپ نے دیکھا کہ نارمل انسان کس طرح اپنے لگا ہوا ہے, اور آپ اس کی باتیں سنیں. یہ نارمل انسان ہے اور یہ ان کا کہنا یہ ہے کہ سب کچھ پیسہ ہوتا ہے. آج کل جو انسان ہے ان کے آگے پیسے کے علاوہ کچھ نہیں ہے. اپنے آپ کو سب سے زیادہ امیر دکھانے میں, امیر بننے میں وقت ضائع کرنا چاہیے. اور اگر آپ ہم سے انٹرویو کروانا چاہتے ہیں تو اس واٹس ایپ نمبر پر آپ ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں. اور آپ کو ہماری ویڈیو اچھی لگی ہے تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیجئے. اور راشد بھائی کو سپورٹ کرنا چاہتے ہیں تو اس ویڈیو کو لائک کر کے کمنٹ کر دیں. باقی ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں. اللہ حافظ. پاکستان زندہ باد.